मसीह यीशु के नाम में आप तमाम तर सुनने वालों की सलामती हो। मेरा नाम अनमोल मुनीशा है और मेरा ताल्लुक असेंबलीज ऑफ गॉड चर्च से है। आएँ खुदावंद के कलाम में से अपनी नसीहत के लिए देखें इमसाल की किताब उसका 29वां बाब और उसकी 18वीं आयत। खुदा के कलाम में यूँ मरकूम है, जहाँ रोया नहीं वहाँ लोग बेकैद हो जाते हैं, लेकिन शरीयत पर अमल करने वाला मुबारक है। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की खास बरकत हो। हम सब इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि इमसाल की किताब हिकमत के बादशाह सुलेमान ने तहरीर की है और इस आयत में जो आपके सामने नाज़रीन पढ़ी गई है, इसमें सुलेमान बादशाह रोया की अहमियत को उजागर करते हुए बयान करते हैं कि जहाँ रोया नहीं वहाँ लोग बेकैद हैं। अगर इस आयत का हम अंग्रेज़ी तर्जुमा देखें, उस पर गौर करें तो लिखा है वेयर देयर इज़ नो विजन पीपल विल पेरिश। जहाँ पर रोया नहीं है, जहाँ पर ज़िंदगी का मकसद नहीं है, वहाँ पर लोग बेकैद हो जाते हैं, जिससे मुराद है वो आवारा गर्दी का शिकार हो जाते हैं और बर्बादी का शिकार हो जाते हैं। बाइबल मुकद्दस इस बात का जो है सबूत देती है कि खुदा ने हर एक चीज़ किसी न किसी मकसद के तहत बनाई है। बाइबल इस बात पर जोर डालती है कि हर एक चीज़, जब खुदा ने हर एक चीज़ किसी न किसी मकसद के तहत खल्क की है, तो इंसान जो अशरफ उल मखलूकात कहलाया जाता है, इंसान जिसे खुदा ने अपनी सूरत और शबीह पर पैदा किया है, वो बेमकसद ज़िंदगी कैसे गुजार सकता है। अगर हम तख्लीक की बात करें, जब खुदा ने आदम और हवा को खल्क किया और बहैसियत मालिक और खालिक खल्क करने के बाद उन्हें पहला हुक्म दिया और उन्हें बरकत दी कि मामूरो महकूम हो और ज़मीन पर तमाम तर जो चीज़ें हैं उन मखलूकात पर तुम इख्तियार रखो। ये थी आदम और हवा की रोया। मतलब ये कि उनकी पैदाइश के बाद खुदा ने उन्हें एक मकसद दिया, एक जिम्मेदारी दी और एक विजन प्रोवाइड किया जिसके तहत उन्हें राहों पर गामजन होना था। इसी तरीके से दुनिया में हर एक इंसान जो पैदा होकर आता है वो मुसाफिर की तरह है। और अगर हम मुसाफिर की बात करें, उसकी साइकोलॉजी में बात करें, तो जब भी मुसाफिर अपने घर से निकलता है तो वो इस बात का तायुन अपने घर से करके निकलता है कि मुझे किस मंजिल तक जाना है। अगर किसी मुसाफिर को अपनी मंजिल का ना पता हो तो वो आवारगी का शिकार हो जाता है। इसलिए पेशतर इसके कि वो अपनी राह पर निकले, उसे उस राह पर जाने से पहले मंजिल का पता होना बहुत लाजमी है। इंसान भी इसी तरीके से इस दुनिया में मुसाफिराना ज़िंदगी गुजारता है। कोई इंसान ऐसा नहीं जो इस दुनिया में आकर परमानेंटली जो है वो रहे, बल्कि हर एक इंसान आता है, खुदा की पाक मर्जी के मुताबिक अपने दौर को मुकम्मल करता है और फिर जो है वो अपनी मंजिल तक चला जाता है। इसलिए दुनिया में रहते हुए मेरा और आपका मकसद जानना बहुत ज़रूरी है। अगर कोई इंसान जो है बेमकसद ज़िंदगी गुजार रहा है तो ये उसके लिए एक अलार्मिंग सिचुएशन है। और यहाँ पर जो है वो हिकमत का बादशाह सुलेमान इसी बात पर तमाम तर सामाइन की जो है वो निगाह लगा रहे हैं कि अगर ज़िंदगी में रोया नहीं है तो ऐसी ज़िंदगी बर्बादी का शिकार हो जाती है। लेकिन आयत के दूसरे हिस्से में वो कहता है कि लेकिन शरीयत पर अमल करने वाला मुबारक है वो इंसान जिसकी ज़िंदगी में खुदा का कलाम है। अब यहाँ पर अगर मैं इस बात को बयान करूँ कि जो लफ्ज़ रोया यहाँ पर लिखा गया है उसका ओरिजिनल लैंग्वेज में क्या मतलब या क्या मायनो मफहूम निकलता है, तो रोया का मतलब है वो खुदा की पाक मर्जी, खुदा का मुकाशवा, खुदा की शरीयत, खुदा की बातें, खुदा की नबूवतें या खुदा की ऐसी बात जो खुदा, ऐसी तालीम जो खुदा अपने लोगों से चाहता है कि वो उसे पूरा करें। इसका मतलब ये कि अगर हमारी ज़िंदगी में खुदा का मुकाशवा या हमें ये मालूम नहीं है कि खुदा मुझसे और आपसे क्या चाहता है, खुदा की मेरी और आपके लिए कामिल मर्जी क्या है, तो
تو پھر یہ ہمارے لیے سمجھیں کہ ایک سوچنے کی نوعیت ہے کہ میں اور آپ بحیثیت مسیحی کس جگہ پر کھڑے ہیں۔ عام ایماندار ہونے کے ناطے ہر ایک انسان کا یہ کام ہے، بائبل مقدس اس مقصد کو بیان کرتی ہے، یسایہ کے صحیفے میں لکھا ہوا ہے کہ خدا نے ہمیں اس لیے پیدا کیا کہ ہم اس کی عبادت کریں۔ تو اگر ہم ایز اے کامن بلیور بات کریں تو ہم سب کا کام یہ ہے، ہم سب کی زندگی کی رویا یہ ہے، ہم سب کی زندگی کا مقصد یہ ہے کہ مجھے اور آپ کو خدا نے اپنی پرستش کے لیے، اپنی ستائش کے لیے اور اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہر کسی کی زندگی میں کوئی اہم مقصد ہوتا ہے جو خدا مجھ سے اور آپ سے چاہتا ہے۔ اب ہم جو ہے وہ اپنے نام کے ساتھ ہم نے جوڑا ہوا ہے کہ ہم کرسچن ہیں، ہم مسیحی ہیں۔ مسیحی کا کیا مراد ہے یا کرسچن کا کیا میننگ ہے؟ کرسچن کا مطلب ہوتا ہے فالوور آف کرائسٹ۔ مسیحی کا مطلب ہے وہ انسان، وہ شخص جو مسیح کا پیروکار ہے، اس کی پیروی میں چلتا ہے، اس کی شاگردی میں رہتا ہے۔ اور بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ شاگرد کے لیے یہ کافی ہے کہ اپنے استاد کی مانند ہو۔ میرا اور آپ کا استاد کون ہے بحیثیت مسیحی؟ میرا اور آپ کا استاد خداوند یسوع مسیحی ہے، اور ہم نے بحیثیت مسیح اس کے پیچھے چلنا ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ اگر کوئی ہم سے سوال کرے کہ واٹ از یور الٹیمیٹ گول ایز اے کرسچن، تو مجھے اور آپ کو اس بات کا جواب پتا ہونا چاہیے کہ بحیثیت مسیحی میرا اور آپ کا حتمی ہدف کیا ہے۔ اور ہمارا حتمی ہدف یہ ہے کہ مجھے اور آپ کو خداوند یسوع مسیح کی مانند بننا ہے۔ اور یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ جہاں رویا نہیں، اس کا مطلب یہ کہ مسیحی ہوتے ہوئے اگر ہم اس بات کے دعوے دار ہیں کہ ہم مسیحی ہیں اور ہم یہ بھی نہیں جانتے کہ میری اور زندگی، آپ کی زندگی کا خاص مقصد کیا ہے، تو اس کا مطلب کہ ہم جو ہیں وہ اس لائق نہیں ہیں کہ ہم مسیحی کہلائیں، کیونکہ ہر مسیحی سے خدا اس بات کو طلب کرتا ہے، جیسے کہ پولس رسول کہتے ہیں کہ میری مانند بنو جیسے کہ میں مسیح کی مانند بنتا ہوں۔ پولس کے سامنے ایک نشان تھا اور اس نشان پہ وہ دوڑتا ہوا اپنی منزل کی طرف چلا جاتا ہے۔ تو میں اور آپ بھی جب اس مسیحی دوڑ میں، ایمان کی دوڑ میں نکلے ہیں، تو میرا ٹھکانہ کیا ہے، میری منزل کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ مجھے اور آپ کو خداوند یسوع مسیح کی مانند بننا ہے۔ اب یہ ون نائٹ پروسیس نہیں ہے، کسی ایک رات کے اندر میں اور آپ مسیح کی مانند پورے طور پر نہیں بن سکتے۔ یہ ایک تقدیس کا عمل ہے جو کہ گریجولی ہوتا جاتا ہے۔ تو جب ہم مسیح کی راہوں پر گامزن ہوتے ہیں اور ہم شریعت کو عمل کرنے کا لبادہ اوڑھ کر اس راہ پر نکل جاتے ہیں، تو پھر ہمیں چلتے جانا ہے، اور اس رویا کی تکمیل کے دوران بہت ساری آزمائشوں کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے، جیسے کہ عبرانیوں اس کے 12ویں باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کی ذکر ہمیں ملتا ہے کہ اس نے اس شرمندگی کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اس صلیب کا دکھ سہا۔ اس کا مطلب یہ کہ جب یسوع مسیح اس دنیا میں آئے تھے تو ایک مقصد کے تحت آئے تھے۔ جب مریم کو فرشتے نے یہ کلام دیا کہ تو حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی اور اس کا نام تو یسوع رکھنا، وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ تو جب مسیح یسوع اس دنیا میں پیدائش لے کر آئے اور جسم اختیار کر کے اس دنیا میں آئے، تو ان کی زندگی کا بھی ایک مقصد تھا، اور ان کی زندگی کی رویا کیا تھی کہ بنی نو آدم کو گناہ سے نکالنا ہے اور اس بڑی دیوار کو جو انسان اور خدا کے درمیان میں آ گئی ہے اسے ہٹانا ہے۔ تو مسیح بھی ایک مقصد کے تحت اس دنیا میں آئے، اور مسیحی نے اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے بہت سارے دکھ اٹھائے، ایذار آسانی کا شکار ہوئے اور مختلف طریقے سے انہیں ستایا گیا، شرمندگی کا انہیں سامنا کرنا پڑا، لیکن تو بھی یہ تمام تر رکاوٹیں انہیں روک نہ پائی کہ جس مقصد کے تحت وہ اس دنیا میں آئے تھے اس مقصد کو وہ پورا نہ کر پاتے۔ ایسا نہیں ہوا، بلکہ انہوں نے اپنی منزل کو پا لیا، اور جب اپنی منزل کو پا لیا تو عبرانی کے خط میں ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ خدا نے بھی انہیں ایسا نام دیا، سربلند کیا، جو کہ سب ناموں سے اعلیٰ ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ جب یسوع مسیح اس دنیا میں آئے تو ایک مقصد کے تحت آئے، اور اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے بہت ساری رکاوٹوں کا انہیں سامنا بھی کرنا پڑا۔ تو میں آپ کو اس بات کے لیے انکریج کرنا چاہتی ہوں کہ جس سینیریو میں ہم رہ رہے ہیں، ہمیں اپنے ارد گرد بہت ساری رکاوٹوں کا سامنا کرنا
پڑے گا، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہم ان رکاوٹوں کی وجہ سے، اپنی رویا سے، اپنی منزل سے، اپنے اس نشان سے جس کے لیے خدا نے مجھے اور آپ کو اپنے گلہ میں شامل کیا ہے، اسے بھول جائیں۔ اس لیے آج میں آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے یہ بات کہنا چاہتی ہوں کہ مسیح کا وعدہ ہمارے ساتھ ہے۔ جب یسوع مسیح اس دنیا میں آئے اور اپنے حواریوں کو، اپنے شاگردوں کو چھوڑ کر وہ آسمان پر جا رہے تھے، صعود فرما رہے تھے، تو تب انہوں نے اپنے شاگردوں سے ایک وعدہ کیا اور لکھا ہے وہاں پر کہ میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ میں آپ کو اس بات کا یقین دلانا چاہتی ہوں کہ اس رویا کی تکمیل میں جو خدا نے مجھے اور آپ کو بحیثیت مسیح دی ہے کہ مجھے اور آپ کو مسیح کی مانند بننا ہے، میں اور آپ اکیلے نہیں ہیں، بلکہ خود خدا کا ساتھ، خدا کا پاک روح نے کہا کہ میں تمہیں ہرگز یتیم نہ چھوڑوں گا، بلکہ میرا پاک روح تمہارے ساتھ رہے گا، وہ تمہارے اندر ہوگا، وہ تمہیں بتائے گا کہ تم نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا۔ روح حق تمہیں یتیم نہ چھوڑے گا۔ اس کا مطلب یہ کہ مسیح کی رویا کی تکمیل میں جو بحیثیت مسیحی ہمیں ملتی ہے، اس میں خدا باپ بھی ہمارے ساتھ ہے، خدا بیٹا جو باپ کے دہنے ہاتھ بیٹھ کر میری اور آپ کی شفاعت کر رہا ہے وہ بھی ہمارے ساتھ ہے، اور تثلیث کا تیسرا اقنوم وہ بھی ہمارے ساتھ ہے۔ تو پھر آپ سوچیں کہ کیا جب خدا ثالوث ہمارے ساتھ ہے، خدا باپ کی مدد ہمیں درکار ہے، خدا بیٹے کی شفاعت ہمیں درکار ہے، اور خدا روح کی جو ہے وہ ہمیں مدد درکار ہے، وہ ہمارا دوسرا مددگار ہے، تو پھر کیا ہم کبھی بے قید ہو سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں ہو سکتے۔ اس لیے مجھے اور آپ کو مبارک ٹھہرنا ہے، اور مبارک ہم تب ٹھہر سکتے ہیں جب ہم خدا کی شریعت پر عمل کریں گے۔ اور خدا کی شریعت کا تقاضا کیا ہے؟ خدا کی شریعت سے مراد ہے کہ اس کی پاک مرضی میرے لیے اور آپ کے لیے کیا ہے؟ وہ یہی ہے کہ مجھے اور آپ کو اس کی مانند بننا ہے، اور اپنے آپ کو ایز اے دلہن، ایز اے مسیحی کی دلہن، ہمیں اپنے آپ کو اس بات کے لیے تیار کرنا ہے۔ اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنے دامن پر ہم نے داغ نہیں لگنے دینا، بلکہ راستی کے ساتھ اور کاملیت کے ساتھ ہمیں اس راہ پر چلتے جانا ہے جس کے لیے مجھے اور آپ کو مسیح نے بلایا ہے۔ اس لیے آج ہمارے لیے خوشخبری کی بات یہ ہے، میں آپ کو انکریج کرنا چاہتی ہوں کہ بحیثیت مسیحی خدا مجھ سے اور آپ سے پیار کرتا ہے۔ بہت دفعہ ہم ڈسکریجمنٹ کا شکار ہونے کے بعد بے دل ہو جاتے ہیں۔ لکھا ہے بائبل میں کہ رات کو چاہے رونا پڑے لیکن دن کو خوشی کی نوبت آئے گی۔ اس مسافرت کی راہ میں، اس دنیا کی راہ میں، اس ملک میں رہتے ہوئے، زندگی گزارتے ہوئے، جب تک ہم جسم کی حالت میں ہیں تب تک مسیح کی مانند بننے کے لیے ہمیں بہت سارے مصائب کا شکار ہونا پڑے گا۔ مجھے یہاں پر ایک مثال یاد آتی ہے پطرس کی، کہ جب خداوند یسوع مسیح پانی کی کشتی میں تھے اور طوفان آیا اور یسوع مسیح پانی پر چل کر آ رہے تھے، تو شاگرد اسے دیکھ کر ڈرنے لگے اور گھبرا کر کہنے لگے دیکھو بھوت ہے۔ مسیح نے کہا تم ڈرتے کیوں ہو؟ میں ہوں۔ اور پطرس نے خداوند یسوع مسیح سے کہا کہ اگر تو ہے تو مجھے حکم دے کہ میں پانی پر چل کر تیرے پاس آؤں۔ اور مسیح یسوع نے اسے حکم دیا اور وہ پانی پر چل کر اس کے پاس آنے لگا۔ جب تک پطرس کا فوکس خداوند یسوع مسیح پر تھا تب تک وہ فطرت کے خلاف جا کر پانی پر چلتا رہا، لیکن جو ہی اس نے اپنی نگاہیں اپنی منزل سے ہٹائیں اور ارد گرد کی ہواؤں کو اور لہروں کو دیکھا تو وہ ڈوبنے لگا۔ جس سے مراد یہ ہے کہ جب تک میں اور آپ اپنی لائف میں اپنی رویا کے اکارڈنگ فوکس رہیں گے تب تک ہم تمام تر مصیبتوں کو پار کرتے ہوئے آگے بڑھتے جائیں گے اور ترقی کی راہ پر گامزن ہوتے جائیں گے۔ لیکن جو ہی ہم اپنا فوکس خداوند یسوع مسیح سے ہٹا کر دنیا کی چیزوں پر، یہ لہریں اور ہوائیں دنیا کی چیزوں کو جو ہے وہ دنیا کی آزمائشوں کا جو ہے وہ تشبیہ پیش کرتی ہیں، تو جب ہم اپنی نگاہیں مسیح سے ہٹا کر ان چیزوں پر لگائیں گے تو یقیناً ہم بھی ڈوبنے لگیں گے، جس سے مراد ہے کہ ہم بھی بے قیدگی کا شکار ہو جائیں گے۔ لیکن تب بھی مسیح کا رحم اور مسیح کا فضل دیکھیں کہ جب پطرس ڈوبنے لگا اور اس نے کہا اے مسیح مجھے بچا، تو وہاں پر الفاظ لکھے ہوئے ہیں کہ مسیح نے فوراً اپنا ہاتھ بڑھا کر پطرس کو بچایا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب اس رویا کی تکمیل کے راستے میں ہم کبھی گر بھی جاتے ہیں تو ہمارا مسیحا جو پر فضل ہے، جو پر رحم ہے، جو رحم سے بھرا ہوا ہے، ترس سے بھرا ہوا ہے، وہ ہمیں گرے رہنے نہیں دیتا
बल्कि वो अपना हाथ उठा कर हमें बढ़ाता है और उठाता है और दोबारा से हमें रीस्टोर करता है, हमें बहाल करता है, ताकि हम दोबारा से अपनी उस राह को कंटिन्यू करें जो हम अपनी मंजिल के लिए, जिससे हम अपने घर से निकले थे। इसलिए आज ये कलाम उनके लिए भी है जो राह में चलते चलते गिर पड़े हैं और जिनको ऐसा लगता है कि शायद अब खुदा के साथ वापस चलना मुमकिन नहीं है। मैं आपकी हौसला अफजाई के लिए इस बात का ऐलान करना चाहती हूँ कि खुदा अब भी आपसे प्यार करता है। बाइबल मुकद्दस फरमाती है कि सादिक 7 बार गिरेगा मगर उठ खड़ा होगा। गिरना इतना बुरा गुनाह नहीं है, लेकिन गिरे रहना जो है ज़्यादा बुरा गुनाह है, क्योंकि बहैसियत इंसान हम कितनी भी कोशिश कर लें इस दुनिया में रहते हुए, जब स्ट्रगलिंग लाइफ होती है, जिस्म रूह के खिलाफ काम करता है, तो ना चाहते हुए भी हम गिर जाते हैं। जैसे कि पौलुस रसूल कहते हैं कि हाय मैं कैसा कमबख्त हूँ, जिस नेकी का मैं इरादा करता हूँ वो तो मुझसे बन नहीं पाती, और जिस बदी का मैं इरादा नहीं करता वो मुझसे हो जाती है। कौन है जो मुझे इस गुनाह के बदन से छुड़ाएगा? और फिर वो कहता है कि मैं अपने यीशु मसीह का शुक्रगुजार हूँ जो मुझे इस गुनाह के बदन से छुड़ाता है। अब यहाँ पर भी आप देखें कि जब पौलुस रसूल एक रोया में निकले हैं, मंजिल में निकले हैं, तो गुनाह उनके खिलाफ जब काम करता है, ये जिस्म उनके खिलाफ, ये दुनिया इनके खिलाफ, शैतान, जो 3 हमारे बड़े दुश्मन है, हमारा अपना जिस्म, ये दुनिया और शैतान, जब उनके खिलाफ काम करती है तो वो क्या कहते हैं, गालिब आ जाते हैं और परेशान हो जाते हैं और अपने आप को कमबख्त कहलाते हैं। लेकिन फिर वो कहते हैं कि मैं अपने खुदावन यीशु मसीह का शुक्र करता हूँ जो मुझे इस गुनाह के बदन से जो है वो छुटकारा देते हैं। इसलिए हम मसीहों के लिए मसीह की मदद यहाँ पर दरकार है। वो हर वक्त हमारे साथ है, वो हर वक्त हमारी मदद के लिए मौजूद है। हमें फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है और हमें अपनी मंजिल पर चलते रहने की ज़रूरत है। रास्ते में कितने भी कांटे क्यों ना आए, रास्ते में पत्थर क्यों ना आए, हम ज़ख्मी भी क्यों ना हो जाए, हम गिर भी क्यों ना जाए, फिर भी खुदा ऐसा हमारा रहीम खुदा है। लिखा है उसका हाथ छोटा नहीं कि वो बचा ना सके और ना ही उसका कान भारी है कि वो दुआ सुन ना सके। आज गिरे हुए लोगों के लिए भी ये कलाम है जो रूहानियत की राहों में चलते चलते गिर पड़े हैं। आज उनके लिए भी खुदा का रूह फरमाता है कि उठ खड़े हों और अपनी उस राह को कंटिन्यू करें जिसके लिए हम खुदा के राह से निकले थे। तो इसलिए आए अजीज़ो नाजरीन, तमाम तर लोगों के लिए आज ये खुशखबरी का पैगाम है कि खुदा हमसे प्यार करता है। उसने हमें एक मकसद के तहत बुलाया है। हमारी ज़िंदगी बहुत अहम है। उसकी निगाह में हम वो काहिनों का फ़िरका हैं जिससे वो प्यार करता है। हम वो शाही कौम हैं जिससे वो अपने दिल के करीब रखता है। हम खुदा के आग की पुतली की मानद है और उसने हमें किसी मकसद के तहत जो है वो पैदा किया है। तो आए हम सब अपनी उस ज़िंदगी के मकसद को जो खुदा ने मेरे और आपके लिए रखा है पूरा करें और खुदा के जलाल के लिए और उसकी बरकत का सबब बने। खुदावन इस कलाम के वसीले से आप तमाम तर लोगों को बरकत दे। आए नाजरीन, इस कलाम को मद्देनज़र रखते हुए हम अपनी आंखों को बंद करें। मैं चाहूँगी कि मैं अपने लिए और आप तमाम तर सुनने वालों के लिए ज़रूर दुआ करूँ। खुदा बाप, हम दिल से आपकी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावन आज के इस कुदूस मौका के लिए, खुदावन खुदा इस प्लेटफॉर्म के लिए जिसके ज़रिए से खुदावन खुदा तेरा कलाम दुनिया के आखिर तक पहुँचाया जा रहा है। खुदावन खुदा हम इस नेटवर्क के लिए भी खुदावन खुदा तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। इन तमाम तर नाजरीन के लिए खुदावन खुदा जो इस वक्त तेरे कलाम को सुन रहे हैं, खुदावन मैं बरकत चाहती हूँ। खुदावन खुदा मैं चाहती हूँ कि खुदावन खुदा वो मकसद, वो जिम्मेदारियाँ खुदावन जो रूहानी जिम्मेदारियाँ आपने हमारे कंधों पर रखी हुई हैं बखूबी तौर पर, खुदावन खुदा हमें उन्हें पूरा करने का फजल और तौफीक दीजिए। खुदावन खुदा जितने सुनने वाले हैं, जिसको जिस कदर तेरे फजल की ज़रूरत है, खुदावन खुदा अपने बरकत वाले आसमान को खोल खुदावन खुदा और अपनी बरक़ात को खुदावन अपने लोगों के लिए नाजिल कीजिए। खुदावन खुदा अगर जहाँ बीमारियाँ हैं, जहाँ लानते हैं वो काफूर होती जाएं, खुदावन खुदा हर तरह की खुदावन खुदा डिस्करेजमेंट की रूह जाती रहे। खुदावन खुदा लोग अपने मकसद को समझें खुदावन और उसी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारने वाले हो सकें। खुदावन खुदा मैं चाहती हूँ कि इस मुल्क पाकिस्तान में रहते हुए तेरे लोगों के वसीले से खुदावन तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले। खुदावन हम तेरी बरकत का सबब बने। खुदावन हम चलती फिरती इंजील हों। खुदावन खुदा लोग हमें देख कर जाने के वाकई हम तेरे शागिर्द हैं। हमें मसीह की मानंद बनना
سکھا خداون، خدا اس کے مزاج پر ہمیں ڈھلنا سکھا خداون، ہم ویسا ہی مزاج رکھیں جیسے خداون یسوع مسیح کا تھا، کیونکہ یہی ہماری زندگی کا اولین ترین مقصد ہے خداون۔ تمام تر باتوں کے لیے میں آپ کی شکر گزاری کرتی ہوں، اور تمام تر سننے والوں کے لیے ایک بار پھر تیری حضوری سے برکت کو اور خداون خدا رحم کو، تیرے فضل کو مانگتی ہوں۔ ہماری اس منت کو سنی اور قبول کیجیے، مانگتی ہوں آپ کے پیارے بیٹے اپنے خداون یسوع مسیح کے وسیلے سے، آمین۔ ناظرین، میں بہت شکر گزار ہوں گریس نیٹ ورک چینل کا، جس کے ذریعے سے خدا نے آج مجھے یہ موقع فراہم کیا ہے کہ خدا کے کلام کو آپ تمام تر لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکوں اور آپ کی برکت کا سبب بن سکوں۔ ہم اس گریس نیٹ ورک چینل کے لیے بھی خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ یہ بہت افیکٹولی اور ایفیشینٹلی خدا کی حضوری میں کام کر رہے ہیں۔ ہم ان کے لیے برکت چاہتے ہیں، اور ان کی ٹیم کو، ان کے سارے پروجیکٹ کو، ان کے کام کو آپ بھی ضرور اپنی شخصی اور خاندانی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔